السلام علیکم دوستو، آج آپ کو بتائیں گے تیسری پرواز کا غیر حتمی رزلٹ آل پنجاب اینڈ کے پی کے چیمپئن شپ 2025، جو کہ پہلے نمبر پہ ہیں استاد امیر مختار خان پیپلاں 329 گھنٹے بنا کر سب سے ٹاپ پوزیشن برقرار۔ دوسرے نمبر پہ ہیں استاد توقیر خان اینڈ عدنان خان فخر مردان، اور جو تیسرے نمبر پہ آ گئے ہیں استاد مٹھو لالی اینڈ حسن لالی، جو کہ شاگرد ہیں استاد امیر مختار خان پیپلاں کے، جو پہلے نمبر پہ۔ اور چوتھے نمبر پہ استاد زید حنان فیصل آباد، جو کہ شاگرد ہیں استاد مٹھو لالی کے، اور کلی خیل گروپ یہ سارا۔ پانچویں نمبر پہ استاد عمران وٹو 299 گھنٹے۔ چھٹے نمبر پہ آ گئے استاد انجم گورایا۔ ساتویں نمبر پہ آ گئے لالی برادران چھت عقیل اینڈ طاہر باجوہ فیصل آباد۔ آٹھویں نمبر پہ آ گئے استاد نومی جوڑا۔ نویں نمبر پہ آ گئے استاد عاصم چدھڑ 291 گھنٹے۔ اور 10ویں نمبر پہ آ گیا استاد جان محمد امیر اعظم خان پیلے جال والی۔ اور 11ویں نمبر پہ ہیں بابا چودھری معین نواز گمان سمبریال، جو کہ سیالکوٹ کے فیمس کھلاڑی، پاکستان کے ٹاپ کھلاڑیوں میں سے ایک۔ اور 12ویں نمبر پہ ہیں استاد سیف اللہ خان بھلوال، یہ بھی بڑا فیمس کھلاڑی ہے لیکن اس بار تھوڑا پیچھے ہے۔ 13ویں نمبر پہ استاد آصف دلانہ شیخو پور۔ 14ویں نمبر پہ آ گیا استاد میاں ریاست علی چک شیر محمد 281 گھنٹے۔ اور 15ویں نمبر پہ استاد سید فیصل عباس شاہ۔ اور 16ویں نمبر پہ آ گئے ہیں استاد رفیع اللہ خان عیسیٰ خیل میاں والی 278 گھنٹے بنا کر 16ویں پوزیشن۔ 17ویں نمبر پہ ہے خواجہ عبدالرحیم چنوٹ 274 گھنٹے۔ اور 18ویں نمبر پہ ہے استاد جبار سونارا۔ اور 19 نمبر پہ ہیں استاد شیخ نعمان، جو کہ 269 گھنٹے بنا کر 19 نمبر پہ پوزیشن برقرار۔ اور 20 نمبر پہ آ گئے ہیں استاد جان محمد چھت امیر اعظم خان گرین جال والی۔ یہ ماشاءاللہ استاد جان محمد کی 3-4 چھتیں اور بہت ہی نایاب قسم کا رزلٹ دے رہی ہیں۔ دعا کرو دوستو، یہ جو پہلے 4-5 پوزیشن ان کا سخت مقابلہ ہے، 6-6 7-7 8-8 گھنٹوں کا فرق ہے۔ اس طرح کے آل پنجاب کے پی کے کا رزلٹ دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک اور فالو ضرور کر دیں۔